اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ امتیاز بھائی لڈن سٹی سے، جو کہ مشہور ہیں اپنے ریٹ کی وجہ سے، چار بچھڑے آج لے کے ہیں، وہ بھی بڑے مناسب ریٹ کے ساتھ ہیں۔ بچھڑے دیکھ لیں آپ، ماشاءاللہ بنے ہوئے بچھڑے ہیں، اور ناف جالر کوالٹی نو کمپرومائز، تگڑے قد کاٹ ہیں ان کے، اور ماشاءاللہ۔ باقی ان کا جو میٹ ویٹ ہے یا باڈی ویٹ ہے ہم آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرتے، یہ 10 من ہیں، یہ 2 من ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ آپ اپنی تسلی کے لیے جب ویڈیو کال کریں گے نا، آپ کے جانور سامنے آئے گا، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا۔ باقی یہ بھی ہے کہ بیٹھ کے ویڈیو نہیں بنائی، کھڑے ہو کے ویڈیو بنائی ہے، بچھڑوں کے قد کاٹ اچھے ہیں۔ باقی مزید نمبر چل رہا ہے امتیاز بھائی کا، لنڈن سٹی ضلع وہاڑی سے، چار بچھڑے آپ کو دکھائیں گے ویڈیو کے اندر، چاروں کا ریٹ بھی بتائیں گے، باقی کچھ کنسیشن ہو جائے گی۔ ریٹ اچھے ہوتے ہیں امتیاز بھائی کے، اپنے ریٹ کی وجہ سے جو ہیں یہ ماشاءاللہ بڑا کام کھینچ کے رکھ رہے ہیں آج کل، اپنے ریٹ کی وجہ سے گائیوں کا کام کر رہے ہیں، ماشاءاللہ کبھی کسی قسم کی کوئی کمپلین نہیں آئی، کوئی کسی قسم کا اعتراض نہیں آیا۔ آپ نے جسٹ پرائس اس کی فائنل کرنی ہے، پیسوں کی ٹینشن نہیں لینی۔ بہت سارے دوست جو ہیں پریشان ہوتے ہیں کہ یار پیسے بھیجیں امتیاز بھائی کو کہ نہ بھیجیں، ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، اپنا مال جو ہے وہ چیک کریں۔ نقصان والا جانور پہلے نمبر پہ بھیجتے نہیں ہیں، دودھ والا جانور ہو تو دودھ کی چوائی جو ہوتی ہے وہ پوری لازمی کیا کریں۔ دو جانور یہ ہو گئے ہیں جی، دو آپ کو اور دکھاتے ہیں، یہ آگے جی دو چولستانی بچھڑے، دو سائیوال میں آ گئے پرنٹ میں، اور یہ دو چولستان میں آ گئے، زبردست دانے ہیں جی۔ باقی ان کے مزید آپ کو الگ الگ سے ویڈیوز اور فوٹوز وغیرہ جو ہیں وہ مل جائیں گی۔ یہ ماشاءاللہ بیل چیک کریں ذرا، کیا بات ہے، بڑا پرنٹ بھی بڑا آؤٹ کلاس ہے، اور پھر ویسے بھی ہائٹ کے لحاظ سے بھی زبردست ہے۔ چار بچھڑے ہیں، چاروں کی جو ڈیمانڈ کر رہے ہیں امتیاز بھائی وہ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ویڈیو کو لائک لازمی کر لیں۔ ڈیمانڈ ان کی 5,40,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 5,40,000 روپیہ چار بچھڑوں کی ڈیمانڈ ہے، مطلب یہ بنے گا تقریباً آپ کا اگر 1.5 لاکھ کے حساب سے ہوں تو یہ 6 لاکھ کے بنتے ہیں، لیکن 5,40,000 تقسیم کر لیں آپ، پٹھے کا کیا ریٹ بنتا ہے۔ باقی اگر ایک آدھ دانہ اسپیشل نکالیں گے تو پھر ممکن ہے کہ ریٹ آگے پیچھے کر لیں۔ لاٹ کا ریٹ ہے، یعنی کہ یہ چاروں بچھڑوں کا ریٹ ہے، اگر بندہ ان میں سے ایک آدھ بڑا نکال کے تو ریٹ وہی لگائے تو پھر مشکل ہو جائے گا۔ باقی کام اچھا ہے امتیاز بھائی کا، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، بے فکر ہو کے آپ اپنا ڈیل کریں ان کے ساتھ، اور کارگو کی سہولت جو ہے پورے پاکستان میں ہے۔ ڈیرا وزٹ کر سکتے ہیں آپ، وہاڑی کے قریب لوٹن سٹی آتا ہے جہاں پر منڈی لگتی ہے، وہاں سے کچھ تھوڑے سے فاصلے پہ ان کا گھر ہے، ڈیرا بڑا زبردست بنا ہوا ہے۔ تو مزید ان کی ڈیٹیل، فائنل پرائس، کارگو کے لیے امتیاز بھائی سے رابطہ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے شیئر لازمی کریں، تھمز اپ لازمی کیا کریں جی، تھمز اپ جو لائک آپشن ہے اس میں انگوٹھا جو اوپر کوئی نشان ہے اس کو دبایا کریں، کامنٹ کر کے اپنی رائے بھی لازمی دیا کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں جی، جزاک اللہ۔